میری گزارش یہ ہے کہ ہم ان کا احترام کرتے ہیں, وہ بھی منتخب نمائندے ہیں, ہم بھی منتخب نمائندے ہیں, ان کو بھی لوگوں نے ووٹ دیا, ہمیں بھی ووٹ دیا. ہم اس کو خوبصورت طریقے سے ایوان کو چلانا چاہتے ہیں, بلوچستان کی روایت کے مطابق چلانا چاہتے ہیں. ایک آدھ دن سے آگے پیچھے سے کوئی کچھ بھی نہیں ہونے لگا ہے, یہ سارا سال پڑا ہوا ہے. ایک منٹ مجھے بات کرنا ہے, اب میری یار سنیں. گزارش یہ ہے, ہمارے دوست نسل زیر نے کہا کہ جی پی ایس ڈی پی, پی ایس ڈی پی پہ بھی ہم ان کے ساتھ ہر طریقے سے چلنے کو تیار ہیں, لیکن ود ایک چھوٹی سی میری کنڈیشن ہے. کل جہاں پہ ملک سکندر بیٹھا تھا, میرے قائد اس وقت مولانا نواز صاحب بیٹھے تھے, میں ان کے ساتھ بیٹھا تھا. آپ ایسے کریں 2013-2014-2015 کی ریکارڈنگ رحیم زیارت وال کی نکال لیں. ایک منٹ بات سنیں, ہم میری پوری بات سن لیں. آپ اگر ایسے کریں گے, دیکھیں اس سے کاروائی نہیں ہو رہا, بات تو سنیے. اب آپ اگر ہمارا احترام کریں گے, ہم آپ کا احترام کریں گے. میں ایک بات کہہ رہا ہوں, آج میں آپ کے لیے فائٹ کر رہا ہوں. میں نے آپ لوگوں سے میٹنگ کی ہے, میں نے کہا میں ہر فورم پہ, آپ منتخب نمائندے ہیں, میں نے اپنے دو ڈپارٹمنٹ آپ لوگوں کے کھلے رکھے ہیں. میں نے اوپنلی کہا ہے کہ جو طریقہ کار ہوگا, جو قانون اجازت دے گا, میرے لیے اپوزیشن اور پریزیڈنٹ بینچز میری دونوں آنکھیں ہیں. یہ میں نے اچھا کل آپ لوگوں کا ایک مسئلہ تھا ایج والا, یہ ملک صاحب بیٹھا ہے, میں اس کے لیے لاسٹ میں نے چیف منسٹر کو کہا, میں نے کہا جا کے میں ادھر اپوزیشن میں بیٹھوں گا, ریزائن کروں گا, جو فون کیا جو الفاظ ہیں ہم اس کو فون کر دیں. دیکھیں ہم تعاون کر رہے ہیں, میں ایک گزارش کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہم جو انہوں نے کیا ہم وہ کرنا چاہتے ہیں, نہیں نہیں ہرگز نہیں. ہم صرف ریکارڈ کے لیے آپ سیکرٹری اسمبلی کو حکم دیں کہ وہ ریکارڈنگ نکال لے کہ ان کے کیا الفاظ دیں, لیکن ہم ان کے الفاظ پہ نہیں چلیں گے. ہم آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. آپ دو قدم آپ آگے آئیں, ہم دو قدم آئیں. آپ بھی اپنے حلقے کے لیے, عوام کے لیے, آپ نے بھی ثنا نے بہت اچھی بات کی کہ ہم یہ پرسپشن مس پرسپشن جو ہے کہ جی, اور یہ میں اس چیز کو 1000% اکنالج کرتا ہوں, اس کو میں سیکنڈ کرتا ہوں ثنا اللہ کی بات کو, کہ اسلام آباد میں بڑی قداور شخصیات, میں آپ کو بتاتا ہوں کون قداور شخصیات, ایکس وزیر اعظم ظفر اللہ جمالی نے کہا کہ جی بلوچستان کے لوگ فنڈ کھا گئے, 20-20 کروڑ ملا, 40-40 کرو�ڑ ملا, 1.5-1.5 ارب. او بھائی, ہم عوامی نمائندے ہیں, ہم نے آئیڈینٹیفائی کرنی ہے سکیم میں, ہم نے جو فورم ہے اس کے مطابق ان کو بتانا ہے کہ ہمارے مسائل یہ ہیں. اگر مجھے منتخب کر کے بھیجا, صرف یہ نہیں کہ جی آپ پاس کریں لوکل گورنمنٹ, آپ پاس کریں یہ یا وہ, مجھے علاقے کے مسائل, میرے علاقے میں ڈاکٹر نہیں ہے, میں نے اس فورم پہ سی ایم کے پاس, ہر فورم پہ کسی سیکرٹری کے پاس مجھے جانا ہے کہ یہ میرے پاس ڈاکٹر نہیں ہے, میرے پاس یہ پانی کا مسئلہ ہے, میرے پاس روڈ کا مسئلہ, یہ میں نے نشاندہی کرنی ہے. میری آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ ساتھیوں کو بھی, میں ایک سینئر ساتھی کی ایسے سے سردار صالح نکل گیا, اس کے بعد احسان شاہ صاحب بیٹھے ہیں سارے, باقی جی سردار صاحب دو منٹ. تو میں گزارش کر رہا تھا کہ ہم کوئی ایسی روایت یہاں پہ قائم نہیں کرنا چاہتے جس سے کہ یہ ہمارا ایک صوبہ قبائلی روایت کا حامل ہے. ہم ایک دوسرے کا احترام کرنا جانتے ہیں, ہم نے کرنا ہے, ہر قیمت پہ کرنا ہے. ہم نہیں بھی کرنا چاہیں گے تو ہمیں کرنا پڑے گا. اب ایسے کر لیتے ہیں, نہ ہم پریسٹیج کا مسئلہ بناتے ہیں, نہ یہ لوگ بنائیں. دیکھیں ہمارے پاس قانون سازی کے لیے آگے 5 نمبر پہ آپ دیکھیں جی, آج کے ایجنڈے میں ہم آپ کے لیے قانون سازی آج نہیں کریں گے, لیکن یہ جو ایک قرارداد ہے, سارے مسلمان خون کے آنسو رو رہے ہیں, اتنا ظلم ہوا ہے, اس پہ آپ بھی بولیں, بحیثیت مسلمان کے بولیں, بحیثیت ایک انسان کے بولیں کہ کیا نیوزی لینڈ میں جو ہوا ہے, اس کی غیر مسلم ہوتے ہوئے اس کی پرائم منسٹر کے جذبات, ان کے پولیس رو رہی ہے غیر مسلم ہوتے ہوئے, اس پہ آپ آگے چلیں, قرارداد پہ آپ بولیں, ہم بولتے ہیں. اس کے بعد سرکاری کاروائی ہم نہیں کرتے. 27 کے لیے سپیکر, میری عرض سن لیں, سپیکر صاحب نے ریکارڈ منگوا لیا ہے. بیسک آپ لوگوں کا مسئلہ پی ایس ڈی پی والا ہے, اتھرائزیشن ہے. ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں جو درست کرنے والی ہیں. یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ وہ قرآن شریف کی لکیر ہے کہ بس ہو گئی. بہت ساری چیز آپ کے مشورے ہیں. میں نے ڈے ون سے میرے قائد نے کہا کہ ہم آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں, لیکن میں ایک مہینہ ڈیڑھ نہیں تھا, کچھ غلط فہمیاں ہوئیں, کچھ بیوروکریسی کے بھی حساب کتاب ہیں, وہ آپ بھی سمجھتے ہیں.